जब दुनिया आपके सामने बिखर रही हो, तमाम उम्र जिस मौत को झुठलाया वो सबसे बड़ी हकीकत बनकर सामने खड़ी हो, तो इंसान के मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं वो उसकी पूरी ज़िंदगी का खुलासा भी हो सकते हैं। जब मशहूर अफराद इस दुनिया फ़ानी से जाते हैं तो उनके आखिरी अल्फाज तारीख़ का हिस्सा बन जाते हैं। एक शख्स के आखिरी अल्फाज इंतहाई चौंका देने वाले भी हो सकते हैं, जिसमें उस शख्स की मजमूई ज़िंदगी के एहसासात की एक झलक मिलती है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको दुनिया की 10 मारूफ तरीन शख्सियात के मौत से पहले अदा किए जाने वाले आखिरी अल्फाज के बारे में मालूमात फराहम करेंगे कि नज़ा के वक्त उन मशहूर शख्सियात के क्या कलमात थे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ दुआ ज़ारा और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल दुआ ज़ारा 999। नंबर 1, बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बरे सगीर के नामवर वकील, सियासतदान और बानी पाकिस्तान थे। मोहम्मद अली जिन्ना 1913 से लेकर पाकिस्तान की आज़ादी यानी 14 अगस्त 1947 तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सरबराह रहे। फिर क़याम पाकिस्तान से अपनी वफ़ात तक वो मुल्क के पहले गवर्नर जनरल रहे। सरकारी तौर पर पाकिस्तान में आपको कायद-ए-आज़म यानी सबसे अजीम रहबर और बाबाए कौम यानी कौम का बाप भी कहा जाता है। कायद-ए-आज़म के मुअल्लिफ़ प्रोफेसर डॉक्टर इलाही बख्श ने अपनी किताब द कायद-ए-आज़म ड्यूरिंग द लास्ट डेज में तहरीर किया है कि कायद-ए-आज़म के आखिरी अल्फाज ये थे, अब मैं नहीं। इसके आधे घंटे बाद बानी पाकिस्तान का इंतकाल हुआ, यानी यही कायद-ए-आज़म के आखिरी अल्फाज थे, अब मैं नहीं। नंबर 2, सद्दाम हुसैन। नाज़रीन, सद्दाम हुसैन का शुमार अरब दुनिया के मकबूल तरीन लीडर्स में होता था। वो तेल की दौलत से माला माल मुल्क इराक पर 30 साल तक बरसरे इक़्तिदार रहे, मगर अमेरिका ने 2003 में सद्दाम हुसैन की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। नाज़रीन, 69 साल की उम्र में उन्हें 2006 में मौत की सज़ा सुना दी गई। उन्होंने आखिरी लम्हात में ना माफ़ी मांगी और ना ही कोई अफसोस ज़ाहिर किया और तख्तेदार पर चढ़ने के बाद ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में कलमा तैयबा पढ़ा। उन्होंने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ तक उन्होंने अल्फाज अदा किए, उनके आखिरी अल्फाज मुकम्मल नहीं हो सके और इसके बाद वो आखिरी सांस तक पुरसुकून थे। यकीनन बतौर मुसलमान मौत के वक्त कलमा तैयबा नसीब होना बड़े नसीब की बात है। नंबर 3, लियाकत अली खान। लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे। आप हिंदुस्तान के इलाके करनाल में पैदा हुए और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री हासिल की। 1922 में इंग्लैंड बार में शमूलियत इख्तियार की। 1923 में हिंदुस्तान वापस आए और मुस्लिम लीग में शामिल हुए। 1936 आप मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल बने। आप कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दस्तराज थे। लियाकत अली खान को 16 अक्टूबर 1951 को रावलपिंडी में मौजूद लियाकत बाग के मकाम पर एक अवामी जलसे के दौरान फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक लियाकत अली खान के आखिरी अल्फाज ये थे, अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। नंबर 4, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी और पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म थी। 27 दिसंबर 2007 को जब बेनज़ीर भुट्टो रावलपिंडी के लियाकत बाग में अवामी जलसे से खिताब करने के बाद गाड़ी में बैठकर इस्लामाबाद आ रही थी कि लियाकत बाग के मरकज़ी दरवाजे पर पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के कारकुनान
بے نظیر بھٹو کے حق میں نعرے لگا رہے تھے۔ اس دوران جب وہ پارٹی کارکنان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے گاڑی کی چھت سے باہر نکل رہی تھی تو نامعلوم افراد نے ان پر فائرنگ کر دی۔ اس کے بعد بے نظیر بھٹو کی گاڑی سے کچھ فاصلے پر ایک زوردار دھماکہ ہوا، جس میں ایک خود کش حملہ آور جس نے دھماکہ خیز مواد سے خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ اس دھماکے میں بے نظیر بھٹو جس گاڑی میں سوار تھی اس کو بھی شدید نقصان پہنچا، مگر گاڑی کا ڈرائیور اسی حالت میں گاڑی کو بھگا کر راولپنڈی جنرل ہاسپٹل لے گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئی۔ پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم پر فائرنگ سے قبل ساتھ موجود ڈاکٹر صفدر محمود نے بتایا کہ انہوں نے اپنے اوپر حملہ ہونے سے قبل جی وے بھٹو کے الفاظ ادا کیے، اور یہی الفاظ محترمہ بے نظیر بھٹو کے آخری الفاظ تھے۔ نمبر 5، چارلی چپلن۔ ناظرین، چارلی چپلن نے خاموش فلموں کے اس دور میں اپنی فلموں میں نہ صرف خود اداکاری کی بلکہ ان کا مصنف، خالق، ہدایت کار، پیشن کار اور بعد ازاں موسیقار بھی خود ہی تھے، اور اس دور کے سب سے بااثر فلمی شخصیات میں سے ایک تھے۔ خاموش فلموں سے ہی لوگوں کو ہنسا دینے کے ماہر چارلی چپلن کے آخری لمحات میں جب ایک پادری نے کہا، خدا اس کی روح پر رحم فرمائے، تو مزاحیہ اداکار نے اس کے جواب میں کہا، کیوں نہیں، یہ اسی سے تو تعلق رکھتی ہے۔ یہی الفاظ چارلی چپلن کے آخری الفاظ تھے۔ نمبر 6، مدر ٹریسا۔ مدر ٹریسا خود کو خدمت خلق کے لیے وقف کر دینے والی مسیحی راہبہ مدر ٹریسا ملکان میں پیدا ہوئی اور اپنی زندگی غریبوں اور بے کسوں کی خدمت کے لیے وقف کر دی، اور وہ کولکتہ میں 60 برس تک غریبوں اور ناداروں کی دیکھ بھال کرتی رہیں۔ بیمار، یتیم اور غریب افراد کی خدمت کرنے والی مدر ٹریسا کے الفاظ یہ تھے، مسیح مجھے آپ سے محبت ہے، مسیح مجھے آپ سے محبت ہے۔ نمبر 7، لیڈی ڈیانا۔ ناظرین، کروڑوں دلوں کی ملکہ برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا کو دنیا سے رخصت ہوئے 24 برس بیت گئے۔ شہزادی لیڈی ڈیانا 1 جولائی 1961 کو برطانیہ میں پیدا ہوئی، اور انہیں ہمیشہ سے ہی فلاحی کاموں میں دلچسپی تھی۔ ناظرین، پرنسس آف ویلز کے ٹائٹل سے مشہور لیڈی ڈیانا کی موت فرانس میں ایک روڈ حادثے میں واقع ہوئی، اور موت سے قبل انہوں نے آخری الفاظ یہ ادا کیے، میرے خدا یہ کیا ہو رہا ہے۔ نمبر 8، تھامس ایلوا ایڈیسن۔ تھامس ایڈیسن ایک امریکی سائنسدان اور موجد تھا۔ تھامس ایڈیسن نے 1000 سے زائد ایجادات کی، اور تاریخ میں سب سے زیادہ ایجادات کے باعث انہیں بابائے ایجادات بھی کہا جاتا ہے۔ امریکی جریدے اور کتاب فیمس لاسٹ ورڈز کے مطابق اپنی موت سے قبل ایڈیسن کوما سے باہر نکل آئے، آنکھیں کھولیں اور اپنی بیوی سے کہا، باہر کا منظر بہت خوبصورت ہے۔ اس کے بعد ایڈیسن مر گئے، یعنی ان کے آخری الفاظ یہی تھے، باہر کا منظر بہت خوبصورت ہے۔ نمبر 9، مائیکل جیکسن۔ ناظرین، مائیکل جیکسن کنگ آف پاپ کے لقب سے پہچانے جانے والے امریکی موسیقار اور گلوکار تھے۔ موسیقی سے لگاؤ کے باعث بہت کم عمر میں ہی سٹار بننے کی جستجو میں لگ گئے، اور امریکی تاریخ کے کامیاب ترین موسیقار بنے۔ ان کی موسیقی، رقص اور عوامی توجہ کی مرکز زندگی نے ان کو مقبول عام ثقافت کا 4 دہائیوں تک مرکز بنائے رکھا۔ مائیکل جیکسن کے مؤلف کے مطابق انہوں نے موت سے قبل ایک جملہ کہا تھا۔ مائیکل جیکسن کے آخری الفاظ مور ملک کے تھے۔ ان کے مؤلف کا کہنا تھا کہ مائیکل جیکسن نے بے ہوشی کی دوا کی عرفیت ملک یعنی دودھ رکھی ہوئی تھی۔ نمبر 10، امجد فرید صابری۔ پاکستان کے معروف قوال تھے۔ آپ کا تعلق صابری گھرانے سے تھا اور غلام فرید صابری کے صاحبزادے تھے۔ مقبول صابری اور غلام فرید صابری 2 بھائی تھے جنہوں نے دنیا بھر میں قوالی کو نئے سرے سے متعارف کروایا اور عارفانہ کلام میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ امجد فرید صابری قوال کو کراچی میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق حملہ آوروں نے
جب امجد فرید صابری کی گاڑی پر فائرنگ کی تو انہوں نے چلا کر کہا، کیوں مارنا چاہتے ہو مجھے؟ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ اور یہی الفاظ امجد فرید صابری کے آخری الفاظ تھے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ جزاک اللہ۔